غبار بن کے فضا میں بکھر نہ جاؤں کہیں، غبار بن کے فضا میں بکھر نہ جاؤں کہیں، یا اس زمین کے اندر اتر نہ جاؤں کہیں، یا اس زمین کے کہ کتنے لوگ مدینہ شریف جانا چاہتے ہیں، تو سب نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا تھا۔ چار آسرے پڑھتا ہوں، چوتھا مصرع آئے گا تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ میرے احباب جو منبر شریف پہ بیٹھے ہیں یہ بھی مجھے اپنی محبتوں اور دعاؤں سے نواز کھڑا ہوں گا، اس شرط کہ ہر مجمع سے ہر ایک شخص اٹھ جائے گا۔ خاص طور سے حضرت علی صاحب اللہ کی دعا ضرور ملے گی۔ چوتھا مصرع سنیے اور احساس کیجیے کتنی بڑی بات چوتھے مصرع میں۔ غبار بن کے فضا میں بکھر نہ جاؤں کہیں، یا اس زمین کے اندر اتر نہ جاؤں کہیں، یا اس زمین کے یہی خیال رلاتا ہے ہر گھڑی مجھ کو، یہی خیال اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے سبحان اللہ کہے گا، یہی خیال رلاتا ہے ہر گلی موج کو، یہی خیال رلاتا ہے ہر گلی موج کو، مدینہ جانے سے پہلے ہی مر نہ جاؤں کہیں، مدینہ جانے سے پہلے علی مولا علی، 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 علی مولا علی۔ اٹھائے اور یہ نام لے اپنے اپنی زبان سے سرکار مولا کائنات کا نام لے، علی علی مولا علی، علی مولا علی، علی مولا علی مولا علی، علی مولا علی، علی مولا مولا
جو بھی علی کا دشمن ہے وہ جل جل کے مر جاتا ہے, جو بھی علی کا دشمن ہے وہ جو بھی علی کا دشمن ہے وہ جل جل کے مر جاتا ہے, جو بھی علی کا دشمن ہے وہ جل جل کے مر جاتا ہے. لوگوں کو نعرہ یاد ہے وہ نعرہ لگائیں گے ضرور, جو بھی علی کا دشمن ہے وہ جل جل کے مر جاتا ہے. علی مولا علی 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 علی مولا علی
I'm not.